حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سمت نبی وہ جگل گیا آقا سے اس نے کہا گر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مونچھی میں ہے کیا سمت نبی وہ جگل گیا آقا سے اس نے کہا گر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مونچھی میں ہے کیا توجہ ہے تو قیس سبحان اللہ آقا کا فرمان ہوا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے کنکر بولا لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے کنکر بولا لا الہ الا اللہ جی بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہہ دو لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ سن کے کلام پاک خدا بہن نے جب قرآن پڑھا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ عشق کی بات جہاں بھی آتی ہے تو سب سے پہلے لسٹ میں حضرت بلال حبشی کا نام آ جاتا ہے اشاق بیٹھے اندر دنا بند کر کے کہیں سبحان اللہ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے پیارا ہے جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے بات پہ غور کریں کہ دین ہمیں مفتے میں مل گیا کلمہ ہمیں مفتے میں مل گیا سنیے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر لب پر پھر بھی جاری رہا لا الہ الا اللہ دیوانہ بولے گا ایمان والا لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ تائرہ ہاتھ بلند کر کے کلمے کی گونج بڑھ جائے لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ
محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اسی میں اسی کلام میں اور اس شعر میں اولیاء کرام کی منقبت بھی ہو گئی, ہو جائے گی انشاءاللہ. سنیے اور آپ تھوڑا پوچھیں گے, میرے نبی کے غلاموں کا, غلاموں کے غلام بیٹھے ہیں نا, رب اللہ نواز سے کہیے سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غازیہ. او میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا گئے شان بڑی, رتبہ بڑا گئے شان بڑی, شان بڑی, شان بڑی, شان بڑی. بتاؤ کتنی, نہیں بتا سکتا, کوشش کرتا ہوں. شان بڑی بڑی, شان بڑی بڑی بڑی. یاد نہیں, یاد نہیں تمہیں وہ منظر, وہ منظر, وہ منظر, یاد نہیں تمہیں وہ منظر, جب آ جانے خود چل کر, چل کر, چل کر, 90 لاکھ کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ. یاد نہیں تمہیں وہ منظر, دیکھو دیکھو کتنا کرم کما چھڈیا, تے رنگیاں نو رنگ لا چھڈیا, ساڈا اکو اجمیر دا پیر ویکھو 90 لاکھ نو کلمہ پڑا چھڈیا. یاد نہیں تمہیں وہ مرزے, خزانے جب خود چل گئے, 90 لاکھ کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ. دیوانہ دیوانہ جھوم کے کہہ دے لا الہ الا اللہ, بولو لا الہ الا اللہ, لا
الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ یاد نہیں یاد نہیں میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑھا گئے شان بڑی میرے نبی میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا گئے شان بڑی چاہے غوثِ اعظم ہو یا غوثِ اعظم غزویری او یاد نہیں او یاد نہیں او یاد نہیں تجھے وہ مر جائے خواجہ نے جب خود چل کے 90 لاکھ کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ کے دو لا الہ الا آخری بار دونوں ہاتھ بلند کر کے کلمے کا ذکر کرنا ہے یہ گھر گونج اٹھے بلکہ علاقہ گونج اٹھے لا الہ الا اللہ بولو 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 لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ رسول الله